بوليفيا دم دي لا دي ٹھیک ہے وہ بلیبی آمین اللہ کو خوش رکھے سلامت رہو توجہ دے رہے ہاتھی سے غریب سادہ رنگی ہے داستان میں حرم نہایت جس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل حدیث عشق دبابس کربلا دمشق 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 عابد سے یوں وطن میں کسی نے کیا کلام گزرے ہیں سخت روز تم پر کہاں امام حضرت نے تین بار کہا شام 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 حدیث عشق دو بابس کربلا دمشق یک حسین رقم کرد دیگر زینب سایہ مصطفیٰ حسین Hey!
کر دکھایا تم نے ذرا کریا مناقبات کے دور میں غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی کی مہم فرماتے ہیں شاہ حسین باؤ شاہ حسین دینت حسین دیپنا حسین سرداد نداد دست دردست یزید حقا کے بنائے لائلہ بچے بھی ہیں میرے نوجوان بھی ہیں ترجمہ بھی کر دوں حسین شاہ بھی ہے اور بادشاہ ہے حسین حسین دین بھی ہے اور دین بنا ہے حسین نقی یزید کی بیعت کٹا دیا سر کو اسی وجہ سے تو بنیاد لا الہ حسین شاہی غریب نواز نے بنیاد لا الہ کہا اس لیے توجہ حسین دین کو حسین دین کو بخشی ہے زندگی تو نے کٹایا سر بیعت مگر نہ کی تو نے کیا وہ سجدہ بابا سے نماز بھی تو نے نماز چار کسی دنیا سے روک لی تو نے عشق دے یہ دونوں بھائی ہیں مگر جناب عباس کی والدہ گرامی کا اسم مبارک ام البنین اور جناب امام کی والدہ کا اسم گرامی فاطمہ بنت محمد رسول اللہ سامعین جناب فرزند نبی نے سامعین جواب یہ سنتے ہی اللہ اللہ عباس دلاور یہ پکار ہے اما وہ قبلہ کونین ہے حاضی ہے ہمارے اور میں بندے ناچین وہ مولا ہے ہمارے یہی نہیں آپ نے دلائل دیے اما جو بات آقا کو نصیب مجھے کہا اگر ہے
مجھے بتائیے کہ مجھ کو دردوش پہ احمد نے بٹھایا ہو تو کہہ دو. مجھ کو دردوش پہ احمد نے بٹھایا ہو تو کہہ دو, جنت سے میرے واسطے جوڑا آیا ہو تو کہہ دو, اور جبریل نے جھولے میں جھلایا ہو تو کہہ دو, گھر فاطمہ نے دودھ پلایا ہو تو کہہ دو, ان رتبوں میں کوئی رتبہ جو پایا ہو تو کہہ دو. ارے روزوں میں کسی کے لیے یہ بات ہوئی ہے, میرے لیے بھی دل کی کبھی رات ہوئی ہے.